سٹوری سینٹر کے معزز ناظرین گرامی اور پیارے دوستو، السلام علیکم۔ سب سے پہلے تمام مسلم امہ کو دل کی گہرائیوں سے رمضان المبارک۔ پاکستان میں روایت ہلال کمیٹی کی جانب سے یہ اعلان کر دیا گیا ہے کہ پاکستان کے مختلف علاقوں میں چاند کی شہادتیں موصول ہو چکی ہیں اور انشاءاللہ کل پاکستان میں پہلا روزہ ہوگا۔ روایت ہلال کمیٹی کی جانب سے یہ اعلان کیا گیا ہے اور مختلف جگہوں سے چاند دیکھنے کی شہادتیں موصول ہوئی ہیں اور انشاءاللہ کل پاکستان میں پہلا روزہ ہوگا۔